السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، نحمده ونصلی ونسلم علی رسوله الکریم، اما بعد، میں ہوں نسیم اختر مراد آبادی، آپ کی خدمت میں حضور خواجہ غریب نواز رضی اللہ تعالی عنہ کی تاریخ کا دوسرا پارٹ لے کر کے۔ پہلا پارٹ آپ نے سماعت کیا، یہ اسی سے تعلق رکھتے ہوئے دوسرا پارٹ ہے، آپ اس کو سماعت کیجئے گا۔ میں اس میں آپ کو بتاؤں گا کہ حضور خواجہ غریب نواز رضی اللہ تعالی عنہ کے سلسلے کو چشتی کیوں کہا جاتا ہے، آپ پیدا کہاں ہوئے، تاریخی نام کیا تھا، آپ کے القاب کیا کیا ہیں۔ آئیے ایک مرتبہ آپ جھوم کر درود پاک پڑھ رہے ہیں، صلی اللہ علی النبی کی والہ صلی اللہ علیہ وسلم، صلاۃ و سلام علیک یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم۔ خواجہ خواجگان شہنشاہ ہندوستان عطا رسول خواجہ غریب نواز سنجری ثم اجمیری رضی اللہ تعالی عنہ کی پیدائش 530 ہجری کو ہوتی ہے، سنجر علاقہ سیستان میں۔ تاریخی نام معین الدین حسن رکھا جاتا ہے اور آپ کا وصال 627 ہجری 6 رجب المرجب کو اجمیر شریف ہندوستان کی دھرتی پر ہوتا ہے۔ آپ کو ہندل ولی، غریب نواز، شہنشاہ ہندوستان، سلطان الہند کے نام سے پکارا جاتا ہے۔ آپ کے سلسلے میں داخل ہونے والے کو چشتی کیوں کہا جاتا ہے، یہ بڑی ہی پوائنٹ کی بات ہے۔ مذہب اہل سنت کے بہت ہی معتبر عالم اور بڑی عظیم شخصیت، علم بردار مسلک اعلی حضرت، رئیس القلم حضرت علامہ ارشد القادری رحمۃ اللہ تعالی علیہ تحریر فرماتے ہیں کہ حضور خواجہ غریب نواز رضی اللہ تعالی عنہ کے چشتی سلسلے کے مورث اعلیٰ حضرت خواجہ ابو اسحاق شامی رحمۃ اللہ تعالی علیہ جب مرید ہونے کے لیے حضرت خواجہ منشاد علی کی بارگاہ میں پہنچے تو حضرت خواجہ منشاد علی نے پوچھا، تمہارا نام کیا ہے؟ حضرت خواجہ ابو اسحاق شامی نے کہا، بندے کو ابو اسحاق شامی کہتے ہیں۔ تو حضرت خواجہ منشاد رحمۃ اللہ تعالی علی نے فرمایا کہ آج سے ہم آپ کو چشتی کہیں گے، یعنی ابو اسحاق شامی نہیں، ابو اسحاق چشتی، آج سے تم ابو اسحاق چشتی ہو، اور قیامت تک جو بھی تمہارے سلسلے میں داخل ہوگا وہ چشتی ہی کہلائے گا۔ اس وجہ سے حضور خواجہ غریب نواز رضی اللہ تعالی عنہ کے سلسلے میں جو داخل ہوتا ہے اس کو چشتی کہا جاتا ہے، اور اس لیے حضور خواجہ غریب نواز رضی اللہ تعالی عنہ کے سلسلے کو چشتی کہا جاتا ہے۔ یہ چشتی فارسی زبان کا لفظ ہے۔ یہ تھی آج کی معلومات، انشاءاللہ تعالی اگلی معلومات کے لیے پھر آپ انتظار کیجئے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔